إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير اسٹیج پر موجود قابل احترام صدر محترم دیگر اہل علم مجلس میں موجود جماعت کے احباب ذمہ داران علماء کرام میرے محترم دینی بھائیوں آج اس عظیم الشان کانفرنس میں جو اصلاح معاشرہ سے متعلق منعقد کی گئی ہے آج ہم سب اس میں جمع ہیں اور اس اجتماع کا اس کانفرنس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے دلوں میں آخرت کی فکر دین سے لگاؤ اپنی ذمہ داری کا احساس اور آخرت کی تیاری کے اعتبار سے مناسب کوشش ضروری کوشش کا احساس پیدا ہو اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا کیا تو اس کو دنیا میں بسایا فرشتوں سے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں اللہ رب العالمین نے انسان کے لیے پہلے سے طے کیا تھا کہ دنیا میں اس کو بسایا جائے گا اور دنیا میں ایک مدت زندہ رہ کر پھر وہ آخرت کی دنیا میں چلا جائے گا اور دنیا کی زندگی کے مطابق آخرت میں اس کو جزا یا سزا دی جائے گی لیکن دنیا میں رہنا 50 سال 60 سال یا اس سے زائد پچھلے دور میں 1000 سال بھی ہوتی تھی جتنا عمر جتنی زندگی دنیا میں رہے گا دنیا میں اس کی ضرورتیں ہوں گی کھانا پینا لباس گھر دوائیں اور اس طرح کی بہت ساری دوسری چیزیں سواریاں یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے انسان کو دینے کا وعدہ کیا سارا رزق انسان کا اللہ کی طرف سے ملتا ہے لیکن اللہ رب العالمین نے انسان کے لیے ان چیزوں کو حاجت بنایا مقصد نہیں کھانا پینا ہو لباس ہو دنیا کی چیزیں ہوں بڑے بڑے محل ہوں تجارت ہو سونا چاندی گھوڑے اور سواریاں اور ساری چیزیں یہ سب کا سب انسان کو دنیا میں اللہ نے دینے کا وعدہ کیا بلکہ عطا کیا وہ عطا کو من کل ما سألتموہ اللہ نے وہ سب کچھ تم کو دے دیا جو تم مانگ سکو وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمت کو گننا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے اللہ نے سب کچھ انسان کو دیا تاکہ انسان دنیا میں اپنے مقصد کو پورا کرے اور وہ مقصد کیا ہے وہ مقصد اللہ رب العالمین کی عبادت ہے وہ مقصد آخرت کی تیاری ہے الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا انسان کا کمال چیزوں کی کثرت میں نہیں ہے بلکہ اعمال کی صحت میں ایک آدمی بہت ساری چیزیں دنیا کی ڈھیر ساری چیزیں جمع کر لیں دنیا میں شہرت اس کو مل جائے گی دنیا کے کام اس کے بنیں گے لیکن اللہ کے پاس اس کا مقام اس سے نہیں بڑھتا ہے اللہ کے پاس انسان قیمتی بنتا ہے اپنے ایمان اور اپنے عمل سے آخرت کی دنیا میں انسان کامیاب ہوتا ہے آخرت کے اعمال کرنے سے
دنیا کی چیزیں آدمی مرنے کے بعد دنیا میں چھوڑ کے جاتا ہے، اس کے وارث آپس میں ان چیزوں کو تقسیم کر لیتے ہیں اور کچھ دن تک اس کو یاد رکھتے ہیں، اس کے بعد اس کو بھول جاتے ہیں۔ انسان کی قبر میں، حشر میں اور آخرت میں، تمام مراحل میں انسان کے ساتھ اس کا ایمان اور اس کا عمل اس کے کام آئے گا۔ لہذا سب سے عقل مند آدمی وہ ہے جو آخرت کو اپنا مقصود بنائے اور آخرت کے لیے ایمان و عمل کی تیاری دنیا میں کرے۔ لیکن چونکہ دنیا بڑی خوبصورت ہے، اپنی طرف کھینچنے والی ہے، انسان سب کچھ جاننے کے باوجود بھی دنیا میں کھو جاتا ہے۔ اس کو معلوم ہے آخرت ہے، اس کو معلوم ہے میرا ایک رب ہے، اس کو معلوم ہے میری زندگی کا ایک مقصد ہے، اس کو سب کچھ معلوم ہے، اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ شیطان ہے، اس کا دشمن ہے، اس کو گمراہ کرنا چاہتا ہے۔ لیکن دنیا میں ایک عجیب رنگینی ہے، دنیا میں ایک عجیب لذت ہے کہ انسان جانتے بوجھتے اس کے جال میں پھنس جاتا ہے، اور بجائے آخرت کو اپنا مقصود بنانے کے دنیا میں ایسے کھو جاتا ہے جیسے کوئی آخرت نہ ہو۔ وہ اپنی ضرورتوں میں ایسا لگ جاتا ہے گویا کہ دنیا کی زندگی میں یہی اس کا مقصد ہے۔ اللہ رب العالمین نے تمام نبیوں کے ذریعے سے انسان کو اس حقیقت سے باخبر کرا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق، اے لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے، وہ پورا ہو کر رہے گا۔ ان وعد اللہ حق، قیامت کا وعدہ، جزا و سزا کا وعدہ، آخرت کا وعدہ، بدلے کا وعدہ، ان وعد اللہ حق، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، کہیں دنیا کی زندگی تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے، کہیں دنیا کی زندگی تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے، نہ جنت دکھائی دیتی ہے نہ جہنم، نہ اللہ تعالیٰ دکھائی دیتا ہے، نہ سزا اور جزا کا کوئی نظام یہاں پر سامنے ہے۔ یہاں تو بس یہ ہے کہ آدمی کے پاس پیسہ ہو تو کام بنتا ہے، عہدہ ہو تو عزت ملتی ہے، یہاں قاعدہ آخرت کے اعتبار سے کچھ دکھائی نہیں دیتا ہے، یہاں اعمال میں مصروف رہنے والا پیچھے رہ جاتا ہے، دنیا کی دوڑ میں جھوٹ اور دھوکے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنے والا آگے نکل جاتا ہے، بظاہر سارا معاملہ الٹا دکھائی دیتا ہے۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور وہ بڑا دھوکے باز شیطان اللہ کے معاملے میں تم کو دھوکہ نہ دے دے، اللہ کے بارے میں تم اللہ نہ دکھائی دے، تم یہ سمجھو کہ اللہ ہے نہیں، اللہ تعالیٰ کی سزا جلدی نہ آئے گناہ پر، تمہیں ایسا لگے کہ میں صحیح کر رہا ہوں، نیکی نہ کرنے پر، اللہ کے حکموں کو پورا نہ کرنے پر دنیا میں وبال ظاہر نہ ہو، تم یہ سمجھنے لگو کہ کوئی مسئلہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ کی یاد سے، اللہ کے حکموں کو پورا کرنے کے معاملے میں، اللہ کے حکموں کو توڑنے کے سلسلے میں کہیں شیطان تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے کہ اس کی سزا کا نہ آنا کہیں تم کو سزا سے غافل نہ کر دے، ذمہ داریوں سے غافل نہ کر دے، کہیں اللہ رب العالمین کی رحمت اور اس کا ڈھیل دینا تمہیں غفلت میں ڈال کے اپنی ذمہ داریوں سے بے پرواہ نہ کر دے۔ ولا یغرنکم باللہ الغرور، کہیں وہ بڑا دھوکے باز شیطان تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان تمہارا دشمن ہے، تم اس کو اپنا دشمن ہی بنائے رکھو۔ انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير، وہ اپنے لوگوں کو آواز دیتا ہے، دعوت دے کے اپنی طرف لبھاتا ہے، بلاتا ہے، متوجہ کرتا ہے، اپنی طرف کھینچتا ہے، اپنی دعوت کی طرف رغبت دلاتا ہے۔ انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير، اس لیے بلاتا ہے کہ وہ تو جہنم میں جانے والا ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ ان لوگوں کو بھی جہنم میں لے جائیں جو اس کی دعوت کو قبول کریں، وہ برباد ہونے والا ہے۔ لیکن برے انسان کا ماحول معاملہ یہ ہوتا ہے
کہ وہ اکیلا برباد نہیں ہونا چاہتا ہے، اگر اس کی بربادی میں کوئی شریک ہو جائے تو اس کے دل کی تسکین کے لیے اتنا بھی کافی ہوتا ہے۔ شیطان کے بارے میں مقدر ہے کہ اس کے گھمنڈ اور ضد کی وجہ سے اللہ نے جہنم کو اس کے لیے لازم کر دیا ہے، لیکن جس انسان کی وجہ سے شیطان اس حد تک پہنچ گیا، جہنمی بن گیا، وہ اس شیطان کو ذلیل کرنے کے لیے چاہتا ہے کہ میرے ساتھ یہ بھی آ جائے تاکہ دونوں میں فوقیت کا معاملہ نہ رہے، یہ میرے سے بہتر ہے، نہیں یہ بھی میرے جیسا ہے، اگر میں جہنم کے لائق ہوں تو میں انسان کو بھی جہنم میں لے جاؤں گا۔ یہ سجدا کرنے لائق نہیں ہے، اس کے لیے کوئی عظمت نہیں ہے، یہ مجھ سے بہتر نہیں ہے، انا خیر من، کہ میں اگر بگڑا بھی تو اس کو میں بگاڑ سکتا ہوں، یہ میرے تابع رہے گا، میں اس کے آگے جھکوں، اگر میں نہیں جھکا اس وجہ سے جہنم ہی بن گیا، ٹھیک ہے میں بھی ثابت کرتا ہوں کہ یہ مجھ سے بھی برا ہے، یہ میری مانے گا، میں اس سے بہتر ہوں، میں اس کو اپنے راستے پر لے جاؤں گا۔ شیطان چاہتا ہے، اکثر لوگ شیطان کو برا بولنے کے باوجود چاہے لوگوں کے درمیان شیطان پر کتنی ہی لعنت کریں، اس کو کتنی ہی گالیاں دیں، اس کے بارے میں کتنی ہی بری باتیں کہیں، لیکن بہت سے لوگوں کا حال ہی ہوتا ہے کہ اپنی بات سے شیطان کو برا کہتے ہیں لیکن زندگی اسی کے تابع ہوتی ہے۔ ان شیطان لکم عدو، شیطان دشمن ہے تمہارا، ایک دشمن کے ساتھ دشمنی کا معاملہ رکھو، وہ سدھرنے والا نہیں ہے، تم اس کو اپنا دشمن بنائے رکھو۔ دشمن انسان کے ساتھ جب بھلائی کا بھی معاملہ کرنا چاہے، آدمی شک کرتا ہے، کوئی دشمن اچانک راستے میں مل جائے اور آپ کو کچھ مٹھائی کھلانا چاہے، آپ ڈریں گے، کہیں اس میں کچھ ملا کے تو نہیں دے رہا ہے۔ دشمن کے بارے میں ایک طبعی انسان کا مزاج یہ ہے کہ اس کے بارے میں شک کرتا ہے۔ شیطان کی دشمنی اللہ رب العالمین نے صاف بتلا دی ہے، تمہارا دشمن ہے، اس کو دشمن ہی بنائے رکھو، اس کے وسوسوں کو قبول مت کرو، اس کی بات کو قبول مت کرو، اس کی ترغیبات کے پیچھے مت چلو، اس کی باتوں میں مت آؤ، یہ تمہارا بھلا نہیں چاہتا، یہ تمہارا برا چاہتا ہے، تمہارا نقصان کرے گا، تم کو برباد کرے گا، جہنمی بنائے گا، اللہ سے دور کرے گا، کرنے کے کام ان سے روکے گا، نہیں کرنے کے کام خوب کروائے گا۔ کیوں؟ لِيَكُونُ مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ، تاکہ اس کے ساتھ تم بھی جہنم میں چلے جاؤ۔ شیطان کا مقصد یہ ہے انسان جہنمی بنے، اس سے کم پر وہ راضی نہیں۔ کیا ہم بھی یہ چاہتے ہیں؟ نہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جنت میں جائیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کا قرب ہم کو ملے، ہم یہ چاہتے ہیں اللہ راضی ہو ہم سے، دنیا اور آخرت میں اللہ ہم پر انعامات کی بارش کرے۔ انسان جب یہ چاہتا ہے اس کو وہ راستہ بھی اپنانا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے دنیا کو امتحان کے لیے بنایا ہے، آخرت کو انعام کے لیے بنایا ہے۔ ایک انسان انعام کو پیچھے ڈال کر امتحان کے پیچھے چلنے لگے، اسی کو مقصد بنائیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جاہل ہے۔ نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحت والفراغ، دو نعمتیں ہیں، ان کے بارے میں انسانیت کی اکثریت دھوکے میں، خسارے میں ہے، صحت اور فراغت۔ انسان اپنی جوانی کو دنیا کے پیچھے لگا دیتا ہے، جبکہ واقعی قیامت کے دن جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا، جوانی کی طاقت کہاں لگائی؟ یہی وہ اصل وقت ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنا چاہیے، کیونکہ شہوات کے مقابلے کے لیے اللہ کی عبادت اور اس کے خوف کی ضرورت ہے۔ وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری ہو، عرش کے سائے میں ہوگا۔ فارغ اوقات فضولیات میں آدمی لگا رہا ہے، گناہوں کے کاموں میں لگا رہا ہے، دنیا کی نعمتیں، یہاں کی فراغت انسان کے لیے بہت بڑا امتحان ہے۔ لہٰذا انسان کو چاہیے کہ وہ دنیا کو نہیں بلکہ آخرت کو مقصد بنائے، کیونکہ دنیا کی زندگی ختم ہونے والی ہے، 60 سال 70 سال 80 100، اس سے زیادہ عموماً آدمی نہیں جیتا ہے۔ ہم سے پہلے لوگ آئے، بادشاہ بھی تھے، مالدار بھی تھے، غریب بھی تھے، ایک مدت اپنی دنیا میں پوری کی اور دنیا سے چلے گئے، ہم بھی جائیں گے، بہت کچھ تو ہم اپنا زندگی کا وقت خرچ کر چکے ہیں، کتنا باقی ہم کو معلوم نہیں، یہ کسی بھی وقت ختم ہو سکتا ہے۔
आप अपनी मोबाइल की चार्जिंग के बारे में बोल सकते हैं, हाँ देखो अभी 50% इस्तेमाल हुआ है, 50% बाकी है, इतनी देर तक चलेगा, गारंटी आप दे सकते हैं, अपनी नहीं दे सकते आप, आपकी मोबाइल की बैटरी की आप गारंटी दे सकते हैं, अपनी नहीं दे सकते, आपकी बैटरी कभी भी उड़ सकती है, आपकी ज़िंदगी कभी भी ख़त्म हो सकती है। आदमी बाजार में जाए, घर पर आने की उसको यकीन नहीं, मर सकता है, एक्सीडेंट हो, हार्ट अटैक आए, या अचानक किसी तरह से कोमा में चला जाए, कुछ भी हो सकता है, और उसके लिए ठोकर लगना भी काफ़ी है, मौत कभी भी आ सकती है। हमारी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है, जिस ज़िंदगी का भरोसा नहीं है उस ज़िंदगी के लिए हम कितना कुछ कर रहे हैं, माल जमा कर रहे हैं, बुढ़ापे में काम आएगा, बेहतरीन पढ़ाई 15-20 साल बच्चों को करा रहे हैं, फ्यूचर अच्छा बनेगा, पैसा खूब जमा कर रहे हैं ताकि हमारी दुनिया के मसाइल हल हों, बुढ़ापे में काम आएगा। एक आदमी दुनिया के लिए कितना कर रहा है, ऐसी दुनिया जो ख़त्म होने वाली है, जिसका कोई भरोसा नहीं कि कितने दिन यहाँ रहना है, लेकिन मरने के बाद की ज़िंदगी हमेशा हमेशा बाकी रहने वाली है, कभी ख़त्म नहीं होगी, यकीनन हमेशा बाकी रहेगी, लेकिन उस ज़िंदगी की तैयारी कितनी है, कुछ भी तैयारी नहीं, उस ज़िंदगी की तैयारी को आदमी टालता रहता है, इंशाल्लाह अगले साल से, अगले रमजान से एकदम अच्छा जीऊँगा मैं, अगले जुमा से एकदम सही चलूँगा मैं, कल से एकदम ठीक ठाक, बेटी की शादी होने दो सही ज़िंदगी गुजारूँगा, रिटायर होने दो सही जीऊँगा, निकाह को हो जाने दो उसके बाद पाबंदी से ज़िंदगी गुजारूँगा। कल बहुत सारे लोगों के लिए इनकार की एक शाख मुअख्खर करना होता है, आदमी नहीं करूँगा नहीं बोलता है, आइंदा करूँगा बोलता है, वो आइंदा कभी आता नहीं है, वो दुनिया ही में लगा रहता है, सुबह से शाम तक काम कर रहा है, सुबह निकलता है, गाड़ी पकड़ के जाता है, 1-2 घंटे का सफ़र, फिर जॉब पे शाम तक रात तक, बॉस अगर रोक ले ओवर टाइम, उसके बाद फिर और 1-2 घंटे घर पे आने तक, बी बच्चे सब सो गए हैं, फ्रिज से खाना निकालता है, गर्म करता है अवन में, उसके बाद खाता है और सो जाता है, सालों साल से ज़िंदगी चल रही है, 1, 2, 3, 4, 5, 10 साल से ये चल रहा है, नमाजें, तिलावत, जिक्र, दीनी मजालिस, रमदान का महीना, उसकी इबादत, उमूमन कुछ भी नहीं हो पाता इल्ला माशाल्लाह रस्मी तौर पर कुछ कर लेता है, क्यों, दुनिया का पैसा चाहिए, पैसा होगा सारे काम बनेंगे, घर का लाइट का बिल है, घर का किराया है, बच्चों का एजुकेशन है, बीवी की ख्वाहिशात हैं, दवाएं हैं, ज़रूरत हैं, खाना पीना लिबास ईद की तैयारी, इसी में आदमी चक्कर में लगा हुआ है, और एक के पीछे एक हर साल कुछ ना कुछ नया खर्च आता है, और आदमी उसी के लिए ओवर टाइम और दुनिया में लगा रहता है, बल्कि बाज़ औक़ात एक बिज़नेस करके दूसरे बिज़नेस में भी लग जाता है, एक दुकान यहाँ खोल दी दूसरी वहाँ, सुबह यहाँ का हिसाब लेने जाता है शाम को वहाँ का, ये सब कितनी आसानी से समझ में आ जाता है जिसमें इतनी मेहनत लगती है, और आउटपुट ना हो तो मेहनत बढ़ाता है, कितना बेवकूफ़ है। आप सोचिए दुनिया में इतना कर रहा हूँ कुछ आ नहीं रहा है, क्या करना पड़ेगा, काम बढ़ाना पड़ेगा, यानी जिसमें कुछ नहीं आ रहा है उसमें मेहनत ज़्यादा करता है, जिसमें यकीनी तौर पर है आखिरत में यकीनी तौर पर मिलने वाला है उसमें काम कम करता है। क्या ऐसे ताजिर को अकलमंद कहा जाएगा कि ऐसी तिजारत में सब कुछ खपा दे जिसमें कुछ नहीं आ रहा है, और ऐसी तिजारत जिसमें थोड़ा करके भी बहुत मिल सकता है उसमें सिरे से कुछ ना करें, इससे ज़्यादा नादाना आदमी कौन होगा, और 1-2 मिनट और 1-2 दिन नहीं आदमी सालों साल उसमें लगा देता है। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम जागें, हम बेदार हों, हम अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचें, ये ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, मालूम नहीं कल तक हम में से कौन जिंदा रहे कौन मर जाए, नहीं मालूम उसकी तैयारी हमने क्या की है, हत्ता के तौबा तक हम नहीं कर पाते हैं, आखिरी दिन कब तौबा की थी गौर करें, पिछले हफ्ते, पिछले महीने रमज़ान में अल्लाह से कब गिड़गिड़ा के मांगा था, अल्लाह मेरे सारे गुनाह को माफ़ कर दे, कब मांगा था सच्चे दिल से, कब तौबा की थी, सोचें। लेकिन खाना 3 टाइम खा रहे हैं, उसके अलावा दोस्तों के साथ चाय पानी, वो अलग,
نا جانے کتنا وقت آدمی دنیا میں لگا رہا ہے, کتنی کوششیں لگا رہا ہے, لیکن آخرت کے لیے, آخرت کے لیے نہیں کر رہا ہے. لہذا جاگنے کی ضرورت ہے, اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا کے لیے نہیں, آخرت کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو خلق کے لیے نہیں بلکہ خالق کے لیے پیدا کیا ہے. ہماری زندگی کا مقصد یہ نہیں کہ ہم پیسہ, کپڑا, گھر, یہ وہ, گاڑی موٹر, اس سب میں ہم خرچ کرتے ہیں, اپنی پوری زندگی کو اس میں لگا دیں, مال اور وقت کو سب کو اس میں لگا دیں, اس کے لیے پیدا نہیں کیا. اللہ نے ہم کو اپنے لیے پیدا کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جنات اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, کسی اور کی نہیں. لیکن بدقسمتی سے انسان اپنی پوری زندگی کو دنیا کے لیے دے رہا ہے جبکہ کچھ حاصل نہیں ہے, پھر بھی دے رہا ہے, چھوڑ کے جانا ہے پھر بھی دے رہا ہے, دوسرے چھین لیں گے پھر بھی دے رہا ہے. چھیننے والی, چھوٹنے والی چیز کے لیے اپنا سارا زندگی کا سرمایہ لگا دینا اور پھر دنیا میں چھوڑ کے جانا, کتنی بڑی عقل مندی ہے بھائی. اور جہاں جانا ہے اس کی کوئی تیاری نہیں. یاد رکھیں, دنیا کی زندگی مختصر ہے, اس کی تیاری بھی ویسی ہو, اس کے لیے کوششیں بھی ویسی ہوں, لیکن آخرت کی زندگی ہمیشہ باقی رہنے والی ہے, اس کے لیے بھی تیاری ہونا ضروری ہے. دنیا پرستی کے نقصانات کیا ہیں؟ دنیا کا دیوانہ بن جانا, مال کا دیوانہ بننا, عہدوں کا دیوانہ بننا, دنیا کے اندر ڈگریاں اور گھر بنانا اور گاڑی موٹر میں لگے رہنا, تجارتوں میں اپنے آپ کو جھونک دینا, جیسے بھٹی میں آگ ڈالی, آگ کے لیے کوئلہ ڈالا جاتا ہے, پوری زندگی اس میں جلا کے راک کر دیں ہم, تو کیا یہ مقصد ہے؟ نہیں. اس کا نقصان کیا ہے؟ آئیے ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں کہ مال اور دنیا کی محبت کس طرح سے انسان کو نقصان پہنچاتی ہے. نمبر ایک, دنیا, سب سے پہلا اور بڑا نقصان یہ ہے کہ دنیا کی چاہت, دنیا کے پیچھے دیوانہ ہونا ایک انسان کو اللہ تعالیٰ سے کاٹ دیتی ہے. اتنا ہی نقصان کیا کم ہے؟ ایک آدمی اپنے رب سے دور ہو جائے, دنیا میں کھونے والا انسان اللہ رب العالمین سے دور ہو جاتا ہے, اللہ سے غافل ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون. اے ایمان والو, تمہیں تمہارے مال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے غفلت میں نہ ڈال دے. اللہ کی یاد سے تم کو غفلت میں, لاپرواہی میں نہ مبتلا کر دے. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ, اور جو ایسا کرے گا, یعنی دنیا میں کھو کر اولاد کے پیچھے اپنی زندگی کو لگا کر اللہ کو بھول جائے گا, اللہ سے اپنا تعلق منقطع کر لے گا, اللہ رب العالمین کے تعلق سے اپنی ذمہ داریوں کو بھول جائے گا, وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, جو ایسا کرے گا یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. آپ دیکھیے کتنے لوگ ہیں, اولاد انجینئر بن جائے, ڈاکٹر بن جائے, اس کے لیے کتنا دنیا میں یہاں پیسہ وہاں پیسہ, بعض اوقات سود سے قرضے نکالتے ہیں. میرا بیٹا انجینئر بن جائے, ڈاکٹر بن جائے, واقعی وہ بنتا بھی ہے, لیکن ڈاکٹر بن جاتا ہے, انجینئر بن جاتا ہے, سب سے پہلے ماں باپ کو کونے میں بٹھاتا ہے, ان لوگوں کو دور کر دیتا ہے, بڑا بنگلہ اپنے لیے بنا لے گا, ماں باپ کو جھوپڑے میں کہا تم لے یہاں رہو. کیوں؟ اب یہ لوگ اس کے لیے مخمل میں ٹاٹ کا پیوند بن گئے ہیں. ان کی بیماریاں, ان کا بڑھاپا, ان کی جہالت. باپ نے محنت کر کے اولاد کو پڑھا لکھا کے بڑا کیا, اکثر اوقات ایسی اولاد جس میں ماں باپ دینداری نہ لائیں, دنیا دار اس کو بنائیں, وہ اتنا تیز دوڑ نکلتا ہے کہ پلٹ کے ماں باپ کو نہیں دیکھتا ہے. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد ایسی بنے؟ نہیں. دین کے سوا اور کوئی چیز نہیں جو اولاد کو ماں باپ سے باندھ کے رکھے. دینداری اصل جو اللہ کا نہ ہو اس کی اولاد اس کی ہوگی, جو اللہ سے بے وفائی کرے اس کی اولاد سے وفا کی امید رکھتا ہے. اللہ نے اتنا سب کچھ دیا, وہ اللہ کا نہیں بنا, تو ان کو دے کر تو اپنا بنا سکتا ہے؟ نہیں. جب تک کہ وہ دیندار نہ بنے وہ تیرے نہیں بن سکتے. تو اللہ کا بن, وہ تیرے بنیں گے. ان کو اللہ کا بنا, اللہ ان کو تیرا بنائے گا. لہٰذا ایک انسان جب دنیا دار بن جاتا ہے, دنیا ہی کا دیوانہ ہو ہے, اپنے مال اور اپنی اولاد کے پیچھے زندگی کھپا دیتا ہے اور اللہ کے تعلق سے اپنے آپ کو غافل کر لیتا ہے, اللہ رب العالمین فرماتا ہے یہ گھاٹے میں ہے, یہ لوگ پاس نہیں ہیں, فیل ہیں.
ये नाकाम लोग हैं, कामयाब नहीं है, दुनिया में भी नाकाम है, आखिरत में भी नाकाम है। तो पहला नुकसान ये है कि दुनिया इंसान को अल्लाह से गाफिल करती है और दुनिया इंसान को नाकामी के रास्ते पर डालती है। नंबर दो, एक इंसान अगर दुनिया को आखिरत पर तरजीह दे तो उसकी सज़ा ये है कि आखिरत में वो इनाम के लायक नहीं, वो जहन्नम के लायक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फरमाता है وَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى। वो इंसान जिसने सरकशी का रास्ता अपनाया, हदें पार कर गया सब, अल्लाह ने जिन चीज़ों से मना किया था लज्जतों में आके उनके पीछे दौड़ पड़ा, अल्लाह के खिलाफ सरकशी की, अल्लाह की बंदगी को ठुकरा दिया, وَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا और दुनिया ही की ज़िंदगी को चुन लिया आखिरत के मुकाबले में, आखिरत का नहीं, दुनिया ही दुनिया है भाई, असल यही है, इसके लिए करो, मरने के बाद क्या होता कौन देखा, कब्र में क्या होता मालूम नहीं, दुनिया ही असल है, यहीं की कोशिश करो। وآثر الحياة الدنيا, दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत पर तरजीह दी, क्या होगा उसके बारे में अल्लाह फरमाता है فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, जहन्नम की झुलसा देने वाली आग उसका ठिकाना है, ऐसे आदमी का ठिकाना जहन्नम की आग है। तो जो इंसान दुनिया के मुकाबले में आखिरत को तरजीह दे वो कामयाब है, जो आखिरत के मुकाबले में दुनिया को तरजीह दे उसका ठिकाना जन्नत नहीं, उसका ठिकाना जहन्नम है। और हर दिन ये इम्तिहान होता है, हर दिन ये इम्तिहान होता है कि आदमी नमाज को चुनता है या तिजारत को, आदमी आराम को चुनता है या अल्लाह की इबादत को, रोज़ाना इम्तिहान होता है, आदमी हलाल को चुनता है या हराम को, सच को चुनता है या झूठ को, ईमानदारी को चुनता है या धोखे को, दुनिया की जल्दी मिलने वाली चीज़ों के लिए गलत रास्ता अपनाता है या आखिरत के लिए सब्र करके कनात और जहद और हलाल वाली ज़िंदगी गुजारता है, रोज़ाना इम्तहान होता है। और इसी इम्तहान के नतीजे में आदमी आखिरत में कामयाब या नाकाम होता है। तो दूसरा नुकसान दुनिया परस्ती का ये है कि दुनिया परस्ती इंसान को जहन्नम की आग में ले जाती है। बाज़ औक़ात पेट की आग बुझाने के लिए आदमी जहन्नम की आग जला देता है, उसका हकदार बन जाता है। नंबर तीन, दुनिया की हिर्स इंसान के दीन को बर्बाद कर देती है। दीनदारी बर्बाद हो जाती है जब दुनियादारी आदमी के जहन में आती है। जिस दिल के अंदर दुनियादारी आ जाती है, दुनिया परस्ती आ जाती है, दीन उस दिल को छोड़ देता है, उस दिल में दीन का बसेरा नहीं होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मा दिब्बान जाएआन उर्सिला फी गनम बिअफसद लहा मिन हिर्स अलमर अला अलमाल वश्शरफ लिद्दीन। दो भूखे भेड़िए अगर किसी बकरियों के रेवड़ में छोड़ दिए जाएं तो वो उस रेवड़ को इतना नुकसान नहीं पहुंचाते हैं जितना एक इंसान की माल और दुनिया में इज्जत और शर्फ की हिर्स उसके दीन को पहुंचाती है। आप देखिए भूखे भेड़ी अगर रेवड़ में छोड़ दी जाए कितना नुकसान होगा, सारी बकरियां जो है उनकी जान खतरे में आ जाती है। लेकिन इससे ज्यादा नुकसान कब होता है, जब दुनिया की हिर्स, दुनिया की लालच और दुनिया में ओहदे और इज्जत की लालच, मेरा नाम हो जाए, मुझको इज्जत मिले, लोग मुझको बड़ा माने, अगर ये दुनिया में आ जाए, इंसान के दिल में पैदा हो जाए तो ये चीज़ उसके दिल के लिए ऐसी है जैसे बकरी के लिए भेड़िया, और एक नहीं दो दो, ये दो चीज़ें हैं, माल की हिर्स और शर्फ की हिर्स, इज्जत चाहना माल चाहना, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो आदमी के दीन को बर्बाद कर देती हैं। ये दो भेड़िए हैं जो उसके दीन को बर्बाद और तबाह और हलाक कर देते हैं। तो दुनिया की हिर्स इंसान के दीन को तबाह कर देती है। कितने लोग हैं जो दीनदार थे, तिजारत ठीक से नहीं चलती थी, थोड़ा बहुत कमाते थे, किसी के यहाँ पे जॉब पे थे, सुबह जाते थे, शाम को आते थे, खाते थे, बीवी बच्चों में खुश थे, नमाज पढ़ते थे बराबर वक्त पे, सब ठीक ठाक करते थे। उनके जहन में आया तेरी अपनी तिजारत होनी चाहिए, कोई गलत बात तो थी नहीं, उसने अपनी तिजारत शुरू की, पैसा आने लगा, ऐसा आने लगा जैसे बारिश। अब उसके बाद पैसा इतना बढ़ता गया
کہ پھر اس کے سامنے اور تجارت کے راستے کھل گئے، دھیرے دھیرے پیسے کی لالچ غربت میں جتنی نہیں تھی مالداری میں بڑھ گئی، راستے پیسے کے پہلے کم تھے اب زیادہ ہو گئے، اب خرچ کرنے کے غلط راستے بھی زندگی میں آ گئے، اب عیاشی بھی زندگی کے اندر آ گئی، اور زیادہ لالچ آئی اور بڑا بننے کا دل میں معاملہ پیدا ہوا کہ پورے شہر میں میرے جیسا کوئی نہ ہو، پوری بستی میں میرے جیسا کوئی نہ ہو، اب یہ آدمی صرف مال سے زیادہ اب عہدے اور عزت کی بھی حرص میں آ گیا۔ اور کتنے لوگ اس میں جھوٹ، دھوکہ، حسد، کینہ، کپٹ، غیبت، بغض، عداوت اور شر اور نہ جانے کتنی برائی میں مبتلا ہو گئے، اللہ سے بھی دور ہو گئے۔ پہلے تو عبادت کرتا تھا، اب اس کو بھی ٹائم نہیں، پہلے شریف انسان تھا، اب مکار بن گیا، گھٹیا بن گیا، دنیا انسان کے دین کو برباد کر دیتی ہے۔ اسی طرح سے تو یہ ایک آدمی دنیا کے آنے سے بھی برباد ہوتا ہے، اور بعض اوقات دنیا کے نہ آنے سے بھی گمراہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ دنیا انسان کے لیے بہت بڑا، بہت بڑی آزمائش ہے، انسان کو چاہیے کہ دنیا پرستی میں مبتلا نہ ہو، دنیا کے دھوکے میں نہ آئے، دنیا کو اپنی ضرورت بنائیں، آخرت کو مقصد بنائیں۔ نمبر چار، دنیا پرستی انسان کو حلال و حرام کے سلسلے میں بے پرواہ کر دیتی ہے۔ دنیا کی لالچ جب آتی ہے تو انسان اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِي الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَ الْمَالَ أَمِنْ حَلَالٍ أَمِنْ حَرَامٍ۔ امام البخاری نے ایک حدیث نقل کی ہے، اذان کے لیے ہم لوگ جاتے ہیں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ الزَّمَانُ لَا يُبَالِي الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَ الْمَالِ أَمِنْ حَلَالٍ أَمِنْ حَرَامٍ، لوگوں پر ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ آدمی بالکل پرواہ نہیں کرے گا کہ اس نے مال کہاں سے لیا ہے، حلال راستے سے یا حرام سے، اس کو مال ملنا اتنا مرغوب اور محبوب ہوگا کہ مال کے آنے کے راستے کی اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی، مجھے مال چاہیے چاہے حلال سے آئے یا حرام سے آئے، ایک دور ایسا آئے گا۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ مال کی محبت کی وجہ سے۔ ایک انسان جس کی نگاہ میں اللہ کا حکم اصل ہوتا ہے، وہ مال کے آنے کا راستہ دیکھتا ہے، حلال سے ہے تو لیتا ہے، حرام سے ہے تو نہیں۔ لیکن جس انسان کی نگاہ میں اللہ کے حکم کے مقابلے میں مال کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے، ایسا آدمی مال کو دیکھتا ہے، اس کے راستے کو نہیں۔ لہٰذا لوگوں میں جب دینداری کم ہو جائے گی، دنیا پرستی بڑھ جائے گی، تو لوگوں کا حال یہ ہوگا، اور ہو چکا ہے بہت سے لوگوں کا، کہ ان کے نزدیک مال ملنا اصل ہے، ان کے لیے حلال و حرام کی کوئی تقسیم نہیں۔ بینک کا سود بھی چل جائے گا، چوری کا مال بھی چل جائے گا، دھوکے سے کمایا ہوا مال بھی چل جائے گا، کوئی بھی مال ہم کو چل جائے گا، راستہ ہم کو نہیں معلوم، حلال ہے حرام ہے کوئی پرواہ بھی نہیں، پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ بلکہ معلوم ہو جائے یہ حرام ہے تب بھی مال تو ہے، مال نے کیا بگاڑا ہے بھائی، مال سے تو اتنے سارے فائدے ہیں، تو اس کو لے لیا جائے۔ جب دنیا پرست انسان کے ذہن پر غالب آ جاتی ہے، تو پھر اللہ کے حکموں کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ تو ایک انسان جب مال کی محبت دل میں بیٹھ جاتی ہے، تو پھر حرام بھی اس کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، چاہے حلال و حرام ہو۔ یہ چیز بھی مال کی محبت کے نقصانات میں سے ہے۔ کتنے لوگ جانتے ہیں یہ حرام ہے، لیکن جب اس کی محبت ہوتی ہے پیسوں کی، تو آدمی سوچتا ہے ساری دنیا لیتی ہے، میں کیوں نہ لوں، اور اس دور میں انسان کی ضرورت ہے، میں اس کو کسی اور کام میں لگا دوں گا۔ بہت سے لوگ اس کو رشوتوں میں یا وہاں کہیں نہ کہیں لگاتے ہیں، آنے دو، آدمی اس کو استعمال کرتا ہے، اور پھر دھیرے دھیرے اپنی واقعی ضرورتوں میں بھی آدمی لگا لیتا ہے۔ تو شیطان بہت بڑا دشمن ہے، شیطان انسان کو کسی طرح سے چاہتا ہے کہ وہ حلال کی بجائے حرام میں جائے۔ دیکھیے اللہ رب العالمین نے پہلا انسان کا امتحان کیا لیا تھا، آدم علیہ السلام سے کہا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، اس پیڑ کے قریب مت جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے، اپنے آپ پہ ظلم کر بیٹھو گے، راحت سے نکل کے مصیبت میں چلے جاؤ گے دنیا میں۔ ایک پیڑ سے اللہ نے منع کر دیا، سارے پیڑ جتنے بھی جنت کے، اللہ نے کہا وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا، پوری جنت میں جہاں سے جی چاہے سیر ہو کر کھاؤ، لیکن اس پیڑ کے قریب مت جاؤ۔ شیطان یہ کرتا ہے کہ انسان کو اسی پیڑ کا پھل کھانے پر مجبور کرتا ہے جس سے اللہ نے منع کیا ہے۔ وہ باقی ساری حلال چیزیں ہیں، حلال راستے تجارت کے اور کھانے پینے اور لباس اور ساری چیزوں میں حلال ہے، نہیں ہے ایسا نہیں ہے، شیطان کیا کرے گا، نہیں، حرام میں جا کے، حرام راستے سے تجارت کر، حرام چیزیں استعمال کر، حرام لذتیں حاصل کر۔ کیوں؟ اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے، اللہ ناراض ہوگا تو جنت کی نعمتیں حرام کر دے گا، اس پر وہ چاہتا ہے، ذلیل کرنا چاہتا ہے۔ لہذا آپ نے فرمایا ایک دور آئے گا کہ لوگ پرواہ نہیں کریں گے کہ مال آ رہا ہے تو حلال ہے کہ حرام ہے، کوئی پرواہ نہیں، آنے دو۔ مال کی محبت اور لالچ اتنی بڑھ جائے گی کہ حرام کے سلسلے میں بھی آدمی احتیاط نہیں کرے گا۔ پانچواں نقصان مال اور دنیا کی محبت کا یہ ہے کہ ایک آدمی دوسرے کا دشمن بنتا ہے۔ یہ زیادہ سمجھانے کی بھی ضرورت نہیں، ایک آدمی دکان کھولے ہوئے ہیں، اس کے بازو میں اسی موبائل کی یا کپڑوں کی دکان کو یہ دوسرا مسلمان کھول دے، یہ رشتہ دار بھی ہو تو دشمن بن جاتا ہے۔ کیوں؟ میرے سے کمپٹیشن کر رہا ہے، اچھا خاصا میں کما رہا تھا، میرے آدھے کسٹمر اس کے پاس چلے جائیں گے، دونوں میں دشمنی، ناراضگی، سلام بند، کلام بند، پھر ایک دوسرے کے خلاف سازش، اور اس کی گاڑی پنکچر، اور نہ جانے کتنی، اس کے خلاف جھوٹ، اس کے خلاف دھوکہ، اس کو کہیں پھنسا دینا، اس کے خلاف لوگوں کو ورگلانا، پولیس کو اس کے خلاف کھڑا کر دینا، نہ جانے کتنی ساری چیزیں آدمی کرتا ہے۔ کیوں یہ دشمنیاں کیوں پیدا ہوئی؟ تقدیر پر اعتماد نہیں، تقدیر کا یقین نہیں، بھائی میری تقدیر سے وہ چھین کے تھوڑی نہ لے جائے گا۔ لیکن آدمی کی آنکھوں پر جب دنیا پرستی کی پٹی بند جاتی ہے،
تو اس کے عقائد میں بھی کھوکھلا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ وہ عقائد بھی مانتا ہے، تقدیر کو مانتا ہے، دینے والا اللہ ہے، سب کچھ مانتا ہے رسمی طور پر، واقعی دل کی گہرائیوں سے وہ چیز جڑے اس کی اکھڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ دنیا پرستی آدمی کے عقیدے پر بھی اثر ڈالتی ہے اور آپس کے تعلقات پر اثر ڈالتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فواللہ من الفقر اخشى علیکم، اللہ کی قسم مجھے تم پر فقر کا ڈر نہیں ہے، تمہارے لیے فقر و فاقے کی نوبت آ جائے، تنگی کی نوبت آ جائے، کھانے پینے پہننے اوڑھنے گھر وغیرہ تمہارے پاس نہ ہو، اس کا ڈر مجھ کو نہیں ہے، بلکہ ولکنی اخشى ان تبسط علیکم الدنیا، لیکن مجھے ڈر ہے تو اس بات کا کہ دنیا تم پر پھیلا دی جائے، دنیا تم پر انڈیل دی جائے، تمہارے سامنے دنیا اور دنیا کے مال و متاع ایک دم بالکل پھیلا کے رکھ دیے جائیں، پیش کیے جائیں، کما بوسطت علی من کان قبلک، جیسے تم سے پہلوں پر دنیا پھیلا کے رکھی گئی تھی، ان کے سامنے دنیا ڈال دی گئی تھی، فتنافسوها کما تنافسوها، پھر تم بھی ویسے ہی اس میں ایک دوسرے کے ایک ساتھ مقابلہ آرائی کرنے لگو، اس کی ہرس میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے لگو جیسا وہ لوگ کرنے لگے تھے، اور وتهلككم کما اهلکتهم، اور یہ دنیا تم کو بھی ویسے ہلاک کر دے جیسے ان کو ہلاک کر چکی ہے۔ آپ دیکھیے بھائی بھائی دشمن بن جاتا ہے، یہاں باپ مرا دفن کر کے آئے بھائیوں میں جھگڑا شروع ہو گیا، بہنیں بھی ساری آٹپ کی، ہمارا بھی تو ہے، اور آپس میں لڑنے لگے جائیداد پر، دواخانے میں کوئی نہیں آیا تھا، لیکن اب گھر پہ مرنے کے بعد پورا خاندان جمع ہے، جس کا کوئی حصہ نہیں وہ بھی آ گیا، اور ہر ایک چاہتا ہے کہ مجھ کو میرا ملے، کوئی کسی پہ بھروسہ نہیں کرتا ہے، نہیں مجھ کو ڈاکیومنٹس دیکھنا ہے، نہیں مجھ کو معلوم کرنا ہے کتنا تھا، آپس میں سب لڑنے لگ جاتے ہیں، ایک دوسرے پر شک، ایک دوسرے کے خلاف سازش، ایک دوسرے کے ساتھ گروہ بندیاں۔ آپ دیکھیے ایک صرف جائیداد کا معاملہ دیکھ لیجیے، باقی سارے معاملات تو دور کی بات ہے، جنازے کا غم، باپ کے مرنے کا غم، وہ اس پر غالب آ جاتی ہے دنیا کی چاہتے ہیں، فوراً اس کی بات شروع ہو جاتی ہے، کتنا ہے، کیا ہے، کس کا کتنا بنتا ہے، فون کر کے پوچھ بھی لیتے ہیں، فتوی ریکارڈ بھی علماء کے کر لیتے ہیں، کتنا ہے، دنیا کی چاہت آپس میں ایک دوسرے کا دشمن ہم کو بناتی ہے، دنیا کی چاہت ایک مسلمان بھائی کو دوسرے مسلمان کا دشمن بنا دیتی ہے، چار کوڑیوں کے لیے آدمی اتنے قیمتی رشتے کو ختم کر دیتا ہے جو قیامت کے دن بھی کام آنے والے ہیں۔ بعض اہل ایمان جب دیکھیں گے اللہ ہمارے بعض بھائی ہمارے ساتھ دنیا میں روزہ رکھتے تھے، نماز پڑھتے تھے، صدقہ کرتے تھے، ہم کو جنت میں دکھائی نہیں دیتے، اللہ تعالیٰ ان کو کہے گا جاؤ جن کے دل میں ایمان ہے ان کو لے آؤ، لمبی روایت ہے میں اختصار کے ساتھ بیان کر رہا ہوں، یہ لوگ جا کے ان کو جہنم سے نکال کے لائیں گے، اللہ تعالیٰ سے وہاں ضد کریں گے اللہ ہمارے بھائی کا ہے، جنت میں دکھائی نہیں دیتے، دنیا میں ہمارے ساتھ عبادات کرتے تھے، دین پہ چلتے تھے، یا نہیں ہے بعض گناہوں کی وجہ سے جہنم میں گئے۔ یہ دین، یہ محبت، یہ رشتے، آپس کے تعلقات، چاہے نسب کے نہ ہوں، یہ جو دین کا رشتہ بہت قیمتی ہے، اس گھٹیا مال کی وجہ سے ہم ان رشتوں کو خراب کر دیتے ہیں، نہ صرف دوستیاں بلکہ واقعی سگے بھائی بھی ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے ہیں، اتنا بڑا ہو گیا مال کہ اس کے لیے رشتوں کو قربان کیا جائے، اور ظاہر بات ہے کہ جو آدمی اس مال کے لیے اللہ سے اپنے تعلق کو قربان کر سکتا ہے، آپس کے رشتے کیا قیمت رکھتے ہیں، دنیا اتنی گھٹیا ہے اور اتنی زیادہ جب ڈس لیتی انسان کو تو سارا زہر اس کی عقل تک چلا جاتا ہے، لہذا انسان کو چاہیے کہ دنیا کو اپنے دل پر مسلط نہ ہونے دے، دنیا کی محبت کو اپنے دل پر مسلط نہ ہونے دے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ آپسی دشمنیوں کی ایک وجہ دنیا کی محبت ہے۔ اگر آدمی دیکھیے، سادی موٹی موٹی بات ہے، دنیا محدود ہے، آخرت میں جتنا چاہو ملے گا، وَلَدَيْنَا مَزِيد، ہمارے پاس اور زیادہ بھی ہے، دنیا میں ہر چیز محدود ہے، دوڑنے والے زیادہ ہیں، چیزیں کم ہیں، ظاہر بات ہے آپس میں لڑائی جھگڑا ہوگا، لیکن اگر آخرت کو آدمی اپنا مقصود بنائیں، آخرت میں ایسا نہیں ہوگا ایک سے کہا جائے تم کو نہیں ان کو دیں گے، جس کو جو آخرت کی کوشش کرے گا سب کو ملے گا، کسی کو ایسا نہیں لگے گا کہ میرا اس کو دیا گیا، بلکہ ہر ایک انسان کو اپنی چاہت کے مطابق ملے گا۔
لہٰذا اگر آدمی آخرت کو اپنا مقصود بنا لے, دنیا کا کھونا اس کو ایک دوسرے کا دشمن بنانے والا نہیں بنے گا. ٹھیک ہے بھائی مجھ کو نہیں چاہیے, تو لے لے میرا بھائی لے گا. دنیا کے تعلق سے آدمی اگر یہ مزاج بنا لے, ہمارے تعلقات خراب نہیں ہوئے ہیں. تو یہ دنیا ہے جو آپس کے تعلقات کو بھی خراب کرتی ہے. دنیا پرستی کا ایک آخری نقصان, ویسے بہت نقصانات ہیں لیکن گفتگو کے اعتبار سے آخری نقصان یہ ہے کہ دنیا پرستی, دنیا کی چاہت, دنیا کی فکریں انسان کے دل کو پراگندہ کرتی ہیں, انسان کے فکر کو بگاڑ دیتی ہیں, انسان کے سکون کو خراب کرتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من کانت الآخرۃ همہ جعل اللہ غناہ فی قلبہ, جس کی اصل فکر آخرت ہو, جس کی ساری فکر آخرت سے جڑی ہوئی ہو, وہ آخرت کے بارے میں دن رات فکر میں رہتا ہے کہ آخرت میں فیل نہیں ہونا چاہیے, بھائی آخرت کی کوشش کرنا ہے مجھ کو, اصل مسئلہ آخرت ہے. جس کی اصل فکر آخرت ہو, اللہ تعالیٰ اس کے دل کو غنی کر دیتا ہے, اس کے دل سے محتاجی کو ہٹا دیتا ہے. وہ دنیا میں چاہے فقیر ہو, دل میں وہ راجا ہوتا ہے, وہ دل میں غنی ہوتا ہے, دل میں تونگر ہوتا ہے. وہ جمع لہ شملہ وہ اتت ہو دنیا وہی راغبہ, اور اللہ تعالیٰ اس کے بکھرے ہوئے معاملے کو جمع کر دیتا ہے, حالات کو اس کے درست کر دیتا ہے, اور دنیا اس کے پاس خود چل کے آتی ہے ذلیل ہو کے. یہ دنیا کے پیچھے دوڑتا نہیں ہے, دنیا دوڑ کے اس کے قدموں میں آتی ہے. کون؟ جو آخرت کو اپنی اصل فکر بناتا ہے, جو آخرت کو اپنا مقصد بناتا ہے, اس کی فکر کرتا ہے, اس کی تیاری کے لیے جیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے بکھرے معاملے کو جمع کر دیتا ہے اور دنیا خود اس کے پاس ذلیل ہو کر اس کے قدموں میں آتی ہے. ومن کانت الدنیا همہ, اب الٹا دیکھیے دوسرا آدمی, ومن کانت الدنیا همہ جعل اللہ فقرہ بین عینیہ, اور جس کی اصل فکر دنیا ہو جائے, وہ دنیا ہی کو اپنی فکر بنا لے, دنیا ہی کو اپنا مقصود بنا لے, دنیا ہی کے لیے پریشان ہونا جانتا ہو اور آخرت کے لیے نہیں, ایسا آدمی اگر کوئی ہے, آپ فرماتے ہیں جعل اللہ فقرہ بین عینیہ, اللہ تعالیٰ فقر کو, محتاجی کو بالکل اس کی آنکھوں کے سامنے لا کے رکھ دیتا ہے. آنکھ کھولے تو اس کو فقیری کا ڈر اس کے سامنے مسلط ہو جاتا ہے, اس کو ایسا لگتا ہے کہیں میں غریب نہ ہو جاؤں, چاہے اس کے پاس مال ہو لیکن دنیا کو مقصود بنانا اس کو غریبی کا ڈر اس کے سر پر مسلط کر دیتا ہے. آنکھوں کے سامنے جب بھی آنکھیں کھولتا ہے اس کو وہی فکر ہوتی ہے, نیند میں سے بیدار ہوتا ہے وہی فکر ہوتی ہے. مال پانے کی فکر پہلے تھی, اب کھونا نہیں ہے اس کی فکر اس پر مسلط ہو جاتی ہے, وہ اپنی مالداری کو باقی رکھنے کی فکر میں جینے لگتا ہے. جعل اللہ فقرہ بین عینیہ وفرق علیہ شملہ, اور اس کے سارے معاملے کو اللہ بکھیر کے رکھ دیتا ہے, اس کے احوال بگاڑ دیتا ہے. ولم یاتیہ من الدنیا الا ما قدر له, اور دنیا اس کے پاس اتنی ہی آتی ہے جتنا اس کی تقدیر میں اللہ نے لکھا ہے. اللہ نے جتنا مقدر کیا ہے وہ فکر کر کے, کوشش کر کے, بھاگ دوڑ کر کے اس سے زیادہ حاصل نہیں کر پاتا ہے, بلکہ اتنا ہی اس کو ملتا ہے جتنا تقدیر میں. آپ دوڑ دوڑ کے کتنا دوڑیں گے, آپ کوشش کر کے کتنا حاصل کر لیں گے, تقدیر سے زیادہ نہیں. لیکن آدمی اگر تقدیر کے مقابلے میں اللہ کے حکموں کو توڑے, تقدیر اسے بدلتی نہیں, لیکن آدمی جہنمی بن جاتا ہے. لہذا انسان کو چاہیے کہ وہ دنیا کے لیے کوشش کرے لیکن آخرت کو مقصد بنائیں, دنیا کو اپنی ضرورت بنائیں. ایک وہ آدمی ہے جو, اس کا یہ مطلب نہیں کہ آدمی مال کی محبت بری ہے, دنیا پرستی بری ہے, دنیا کے لیے کرنا, دنیا میں لگنا آدمی کو نقصان پہنچاتا, ایسا ہے کہ بھائی تجارت آدمی چھوڑ دے, بیوی بچوں کی ضرورتیں پوری نہ کریں, آدمی مسجد میں جا کے بیٹھ جائے یا مسجد میں نہیں پہاڑ پہ جا کے بیٹھ جائے. ترک دنیا اسلام میں نہیں, اسلام یہ نہیں سکھاتا ہے کہ آپ تجارت چھوڑ دیں, جاب اپنا چھوڑ دیں اور مسجد میں امام یا مؤذن بن کے بیٹھ جائیں یا مسجد ہی کا کونا پکڑ لیں. دنیا یہ دین نہیں سکھاتا ہے. دین اس بات کی تعلیم دیتا ہے
कि आप दुनिया को अपनी ज़रूरत बनाएं और आखिरत को अपना मकसद बनाएं। दो में से एक को कुर्बान करने का मौका आए तो आखिरत को कुर्बान करने की बजाय दुनिया को कुर्बान करें। घाटा उठाने का मौका आए, मजबूर हो जाएं कि नुकसान दो में से एक का करना पड़ेगा, तो आप दुनिया का नुकसान बर्दाश्त कर लें आखिरत का नहीं। अगर दौड़ने का मौका आए और कामयाबी का मौका सामने हो तो दुनिया को आखिरत पर तरजीह न दें, बल्कि आखिरत की कामयाबी के लिए दुनिया को थोड़ा खोना बर्दाश्त कर लें। जुमा की अजान हमको क्या सिखाती है? या अय्युहल्लज़ीन आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैय ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून। ऐ ईमान वालों, जब जुमा की अजान हो तो क्या करो? अल्लाह की याद की तरफ चल पड़ो, जल्दी करो और तिजारत बेचना छोड़ दो। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए अगर तुमको अगर वाकई है। अल्लाह का हुक्म आ गया, अपनी ज़रूरत को अल्लाह ताला के लिए अल्लाह के हुक्म पर और ज़िंदगी के मकसद पर तरजीह नहीं दी जाएगी। देखिए, ज़िंदगी का एक होता है मकसद, एक होती है ज़रूरत। ज़रूरत को कुर्बान किया जा सकता है मकसद के लिए, लेकिन मकसद को ज़रूरत के लिए, हाजत के लिए, अपनी ज़ाती ज़रूरतों के लिए कुर्बान नहीं कर सकते। मकसद वाकई मकसद है। सफ़र में आदमी भूखा भी रह लेता है, प्यासा भी रह लेता है, आदमी परेशान भी होता है, लेकिन उसको मंजिल पे पहुंचना होता है, वो सारी तकलीफें बर्दाश्त कर लेता है, इसलिए कि मकसद उसका पहुंचना है मंजिल पे। आखिरत हमारी हमारी मंजिल है, हमारा मकसद है। उसके लिए दुनिया की कमी कोताही, दुनिया की चीज़ें खोना और यहाँ का नुकसान, यहाँ की महरूमी बर्दाश्त कर सकते हैं, कोई मसला नहीं, उससे हमारी कामयाबी पर असर नहीं पड़ता है। लेकिन अगर हम इन चीज़ों में लग गए और अपने मकसद को भुला दिया, ये भी चीज़ें छोड़नी पड़ेंगी, वहाँ भी महरूमी रहेगी, ना दुनिया के रहे ना आखिरत के। ये तो छोड़ना ही छोड़ना है, आप कितना ही तिल मिलाएं, कितना ही ज़िद करें, पकड़ के बैठे दुनिया को छोड़ के जाना है, फरिश्ता आपको नहीं कहेगा कि भाई बहुत कमाया, पूरा खर्च कर ले उसके बाद ले जाता हूँ। कोई आदमी ये कह सकता है मैंने इतने करोड़ बहुत मैंने जवानी से कमाए हैं बुढ़ापे तक, और इतने करोड़ जब तक कि मैं खर्च कर नहीं लेता तब तक कि मैं आखिरत में नहीं आ सकता, ये खर्च कौन करेगा भाई? आप कर सकते हैं सर, आपने करोड़ों कमाए लेकिन आपके हाथ में लुकमा है और फरिश्ता आ गया मौत का, आप वो लुकमा भी नहीं खा सकते, फरिश्ता आपको ले जाएगा। तो जब ये छोड़ के जाना है तो थोड़ा थोड़ा छोड़ना भी तो सीखना आदमी शुरू करे। जो आदमी दुनिया को थोड़ा भी छोड़ना नहीं जानता हो, जब पूरा छोड़ना पड़ेगा कितनी तकलीफ होगी। दुनिया को छोड़ने ज़कात देना सदक़ात है, नमाज के लिए तिजारत और जॉब छोड़ के जाना वक्ती तौर पर, ये थोड़ा थोड़ा छोड़ना आदमी जब सीखेगा तो बड़ा छोड़ना आसान होगा। लेकिन बिल्कुल चिमटा रहेगा इससे और बिल्कुल छोड़ेगा नहीं इसको, तो फिर एक दिन पूरा छोड़ के जब जाना पड़ेगा उतना ज़्यादा रूह का जिस्म से निकलना उतना मुश्किल होगा। लिहाजा आदमी आदि बने, दुनिया के खोने की आदत डाले, और अगर अल्लाह के लिए इसको खोता है तो इसमें लज्जत भी पैदा होगी। बल तुसिरून अल हयात अद दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबका। अल्लाह ने फरमाया बल्कि तुम्हारा हाल ये है कि तुम दुनिया की ज़िंदगी को तरजीह देते हो, दुनिया की ज़िंदगी को आखिरत के मुकाबले में ज़्यादा तरजीह देते हो, लेकिन असल मामला ये है कि वल आखिरतु खैरुन व अबका, आखिरत दुनिया के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर है नेमतों के एतबार से और ज़्यादा बाकी रहने वाली है, उसमें बका भी है, वो ज़्यादा बाकी रहेगी, बल्कि हमेशा बाकी रहेगी। दुनिया की नेमतें घटिया हैं और ख़त्म होने वाली हैं, आखिरत आला है और बाकी रहने वाली है। तो आदमी घटिया फ़ानी को ज़्यादा चुनता है या आला बाकी रहने वाले को चुनता है, उसकी अक्लमंदी इसी पर टिकी हुई है। उसकी अक्लमंदी का इम्तिहान ये है कि वो दुनिया के मुकाबले में आखिरत को चुनता है या आखिरत के मुकाबले में दुनिया को, वो माल को तरजीह देता है या आमाल। आप सभी जानते हैं करेंसी दुनिया में लगती है, आखिरत में करेंसी काम नहीं आएगी, वहाँ नेकियाँ काम आएंगी। इंसान का मुस्तकबल, उसका फ्यूचर पैसों की बुनियाद पर तय नहीं होगा, नेकियों की बुनियाद पर तय होगा। उसका ईमान और अमल उसकी जन्नत या जहन्नम का फैसला करवाएगा, उसका ईमान और अमल
जन्नत में कौन सी कैटेगरी का ये है, कौन से दर्जे का ये है, ये उसका ईमान अमल तय करेगा। लिहाजा अगर वहाँ के लिए हमने तैयारी नहीं की है और इसी की तैयारी में यहाँ लगे हुए दुनिया में, तो हम क्या कर रहे हैं, असल काम छोड़ के हम गलत काम में लगे हुए हैं। लिहाजा दुनिया की तैयारी करें, यहाँ जॉब करें, कोशिश करें, तिजारत करें, खाएं पिएं, सब ठीक ठाक है, जिम्मेदारियाँ पूरी करें, लेकिन मकसद को ना भूलें। आखिरत की तैयारी करें, ईमान और अमल की तैयारी करें, नेकियों को बढ़ाएं, अल्लाह की इबादत का अहतमाम करें, अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, अल्लाह इसमें भी बरकत देगा और वहाँ भी अल्लाह ताला नजात और जन्नत देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि आखिरत को तरजीह देने वाला हमको बनाएँ और आखिरत की तैयारी करने वालों में से हमको बनाएँ। अकुलु हाज़ा अस्तग़फिरु लि व लकुम।